इस्लाहत की ज़रूरत है, उसमें बाद में बात करेंगे। किसानों की तहरीक का, हमारी ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, ये तहरीक किसानों की हर मूवमेंट का साथ देगी, जलसे में भी, जुलूसों में भी। उनकी हकूक़ की लड़ाई में हम उनके साथ होंगे। बात उसकी सना भाई साहब बरक मेहरबानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बस मुख्तसरन ये है कि आप तमाम साफ़ी हज़रात का शुक्रिया। आपको इल्म है कि जो बलूचिस्तान या पाकिस्तान के दूर दराज इलाके हैं वो दानिस्ता तौर पर सेंसरशिप की वजह से उनकी ख़बरें आप तक नहीं आती। बलूचिस्तान में इस वक्त कोई 10 से 12 बड़े प्रोटेस्ट और एहतजाज हो रहे हैं। जिस तरह खान साहब ने फरमाया, जो चमन में परलत का मसला है, ये बॉर्डर पे कोई तकरीबन 200 दिन हुए ये वहाँ पर जारी है। हज़ारों की तादाद में लोग बैठे हैं। आपको ये भी इल्म होगा कि बलूचिस्तान जो है 2700 किलोमीटर बलूचिस्तान की सरहदें मिलती हैं। अफ़गानिस्तान, ईरान और समंदरी सरहदें हैं, और तकरीबन बलूचिस्तान की 50% आबादी जिसमें 60 लाख लोग हैं, इन सब का गुज़र बसर इन्हीं सरहदात के ऊपर है। इनकी ज़मीनें भी मुनक़सम है, तकसीम है सरहद की वजह से। इनके कबाइल भी तकसीम हैं, इनकी भेड़ बकरियां भी आगे पीछे इधर आती जाती हैं। तो जब हमारे यहाँ मसला ये है कि इस्लामाबाद में की इस खुशगवार माहौल में बैठकर हमारे हुक्मरान जो फ़ैसले करते हैं वो ये भूल जाते हैं कि पाकिस्तान में कसीरुलजहती मसाइल हैं। बलूचिस्तान में गुर्बत 80% से ज़्यादा है। जिस तरह खान साहब ने फरमाया, बलूचिस्तान के अंदर ना तो एनर्जी का इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना कोई तेल का है, ना कोई कारखाने हैं, ना कोई ज़राअत है, ना कोई बिजली की सप्लाई है। कोई 200-250 मेगावाट बलूचिस्तान को बिजली नहीं मिलती, कारखाने कहाँ से लगेंगे? गैस बलूचिस्तान को नहीं मिलती, सड़कें बलूचिस्तान में नहीं बिछाई गई, सनतें बलूचिस्तान में लगाई नहीं गई, बैंकों के कर्जे बलूचिस्तान के लोगों को नहीं मिलते हैं। तो जब ऐसी सूरत हाल, तो गरीब ज़िंदा रहने के लिए कम अज़ कम अपने ही इलाके में जब सरहदात गुजार से एक दफ़ा आना जाना शुरू कर देते हैं तो ऊपर से चेक पोस्टें बनाई जाती हैं। और चेक पोस्टों का फ़ायदा भी यही है कि उससे भी पैसे कमाए जाते हैं। जो आपको रिपोर्ट आप लोगों ने कुछ दिन पहले देखा था तेल के हवाले से, अभी गंदम का स्कैंडल आया है, अभी एक और स्कैंडल बलूचिस्तान से आने वाला है निगरान हुकूमत के दौर का, जिसमें 5 अरब रुपए की जो है वो सिगरेट, छालिया और ऐसी दीगर चीज़ें हैं निगरान हुकूमत के दौर में जो है वो गायब कर दी गई। तो जब यहाँ इस्लामाबाद वाले बैठ के 500-600 अरब रुपए 9 महीने में डकार लेते हैं, लेकिन 9,000 रुपये एक गरीब बलोच और पश्तून को इजाज़त नहीं है कि वो दिन में जाके वहाँ से कमाई करके आए। हम कहते हैं कि बलूचिस्तान के हवाले से या खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से जो सरहदी आपके सूबे हैं, ये तो असल पाकिस्तान है। बाकी पाकिस्तान तो आपका जो है एरिया के एतबार से, इलाके के एतबार से तो बहुत ही मुख्तसर है। तो जो बलूचिस्तान के साथ इस वक्त रवैया रखा गया है, इस वक्त वहाँ पे एक शख्स शहीद हुआ है, एक जो है 2 शहीद हुए हैं, एक की लाश तक नहीं दी गई। तो जिस तरह मुतालबा किया गया, खुजदार में जो है अभी जो धमाके हुए, लोग शहीद हुए, हमारे जो सारे बॉर्डर है तेल के, जो छोटे मोटे कारोबार हैं, हम कहते हैं बलूचिस्तान तक तेल महदूद करें, बाहर ना छोड़ें, लेकिन वो वाले भी बंद कर दिए गए हैं। तो हमारी गुजारिश ये है कि आपके तवस्सुत से कि हुकूमत इस मसले को संजीदा ले, बलूचिस्तान के लोगों को दूसरे नंबर का शहरी न समझा जाए, उनको भी बराबर का शहरी समझते हुए जिसने भी वहाँ पर फायरिंग की है, जहाँ पर भी लोग ज़ख्मी हुए हैं, गिरफ़्तार किए गए हैं, उनको नान शबीदा से मोहताज करने वाले जो भी बासर अफराद हैं, इदारे हैं, उनको जो है ज़ेर एहतसाब लाना चाहिए। उनके ऊपर जो भी कानूनी कार्रवाई है होनी चाहिए, ताकि लोगों को भी ये इत्मीनान हो कि ये आइन कानून उनके लिए भी यकसां बराबर है। शुक्रिया। अच्छा, एक मिनट, मैं सिर्फ एक बात करता हूँ। एक तो ये अचगज़ई साहब ने पंजाब के किसानों के साथ जो है इत्तेहाद का और अलायंस का भी ऐलान कर दिया है, और हमने अपनी पार्टी को भी कहा हुआ है, तमाम पार्टीज़ को, कि वो किसानों के पुश पे खड़े हों, क्योंकि जो बहुत बड़ा स्कैंडल हुआ है, किसी भी सूरत में मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत, शहबाज शरीफ की हुकूमत, इससे मुबर्रा नहीं है। ये ड्रामाबाजी कर रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर जो है इल्ज़ामात लगा रहे हैं। अगर केयर टेकर हुकूमत किसी ने बनाई थी तो वो भी शहबाज शरीफ और यही लोग थे। ये रिस्पॉन्सिबल है, इसके अंदर कैपेसिटी नहीं है, और उनको अखलाकन जो है ना, मैं समझता हूँ कि अगर इनके अंदर थोड़ी भी ज़रूरत हो, क्योंकि उधर जो फूड मिनिस्टर ने, जो केयर फूड मिनिस्टर ने बता दिया, तो उसने कहा समझ तो पहले से मूव हो चुकी है। तो इसमें शहबाज शरीफ बाकायदा जो है शामिल है, इस हकदार शामिल है, और ये सारे शामिल है। इनके ख़िलाफ़ जो है ना कानून के मुताबिक जो है ना अमल होना चाहिए, और उनसे तमाम पैसे रिकवर होने चाहिए। दूसरी बात यह है कि हमने जलसों के लिए फैसलाबाद में भी 10 तारीख को रखा था और कराची भी रखा था। मुझे तो समझ नहीं आ रही है कि हमें क्यों इजाज़त नहीं दिया जा रहा है। मतलब हम कोई दहशतगर्द है? हम जो है ना एक पुरअमन लोग हैं, कानून और आइन के मुताबिक डीसी को दरख्वास्त देते हैं, चाहते हैं कि हम जलसा करना चाहते हैं, अपना आवाज़ हम लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं, फिर भी जलसे नहीं करने देने चाहते। हम मैं जो है ना, हमने उसको बताया है कि अगर इसका ये रवैया रहा, तो मैंने उसको बताया है कि हम और भी देख रहे हैं कि नहीं हुआ तो कम अज़ कम ये हमारी नेशनल असम्बली हम से नहीं चला सकेंगे।
ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم نے قانون کے مطابق اپنے جلسے جلوس کرنے ہیں. آپ ہمارے راستے میں رکاوٹ نہ ڈالیں. یہ ہمارا قانونی آئینی حق ہے. ہم ہر صورت میں جلسے کریں گے انشاءاللہ. اچکزئی صاحب، آپ سے میرا سوال ہے کہ تحریک انصاف کی قیادت نے امریکی سفیر سے ملاقات کی ہے. آپ کو اس حوالے سے اعتماد میں لیا گیا؟ اور دوسرا، ملاقات میں کیا گفتگو ہوئی ہے؟ تھوڑا سا ہمیں اپنے دوستوں پہ ہر وقت بھروسہ رہتا ہے. جس سے بھی وہ ملنا چاہے مل سکتے ہیں. دنیا ملتی ہے. یہ اچھی بات ہے کہ امریکیوں کو اب خیال آیا ہوا کہ گور ایوب سے کے بیٹے سے ملے ہیں. اپوزیشن کی سب سے بڑی پارٹی ہے، انہیں آنا چاہیے. ہم ملیں گے سب لوگوں سے. ہم اس ملک کے وہ شہری ہیں جنہوں نے کبھی بھی ہم نے کسی غیر آئینی حکومت کا ساتھ نہیں دیا. ایوب خان کا ماشاء اللہ، ضیاء الحق کا ماشاء اللہ، شرف کا ماشاء اللہ، ان سب کے مخالف حق میں ہم صف اول میں تھے. اسی بنیاد پہ 8 تاریخ کو ہم نے بلایا ہے آئین کی بالادستی کی کانفرنس. اس میں ہم سب آپ کو بھی بلائیں گے. آئیں، ہمارے ساتھ ہیں. اس ملک میں تب تک نہ امن آ سکتا ہے، نہ انصاف ہو سکتا ہے جب تک یہ آئین کی بالادستی نہیں ہوگی اور الیکٹڈ پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ نہیں ہوگی. الیکٹڈ پارلیمنٹ ربر سٹیمپ ہم نہیں بننے دیں گے کسی کو. یہ خطہ بڑا خطرناک حالت میں ہے. لوگ یہاں ایک بڑی جنگیں لانا چاہتے ہیں. یہ پاکستان کے ہر شہری کا فرض ہے جو اس ملک سے محبت کرتا ہے کہ وہ اس سوچ کے خلاف اٹھے کہ ہم دوسروں کی جنگوں میں اپنے ملک کو نہیں جھونکیں گے. ہم اس ملک کو بربادی کے حوالے کسی کے کہنے پہ نہیں کریں گے. اگر کسی نے یہ کرنے کی کوشش کی ہم سڑکوں پہ ہوں گے. اسد کیسے صاحب، کوئی پیغام آئے؟ دیکھیے، ایک تو سب سے پہلے یہ کہ مولانا صاحب کے ساتھ ہمارے رابطے ہیں. ہماری پارٹیز کے درمیان کافی خلیج رہا ہے، مسائل رہے ہیں، لیکن اس وقت ہمارا قدر مشترک ایک ہے اور ہماری کوشش ہے کہ ہم اس جو ایک ناجائز حکومت ہے جس نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے اور جو کہ کسی طور پر عوام کا نمائندہ نہیں ہے، اس کے خلاف ہم تمام اس فورسز کے ساتھ رابطے کریں جو کہ اس حکومت کو ناجائز تسلیم کرتے ہیں. جو آپ کہہ رہے ہیں کہ مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے، آپ نے ٹربیونلز میں جو بنے ہوئے ہیں، جہاں جو عدالتی فورمز ہیں، وہاں پر آپ نے کتنے حلقوں کی درخواستیں دی ہیں؟ وہ تھوڑا سا بتا دیں تاکہ آپ کو پتہ چلے. دیکھیں، اس وقت تو نہیں، ہم نے اپنی جتنی بھی ہماری بیسیکلی بنتے ہیں 180 سیٹس ہماری بنتی ہیں. جتنی سیٹس ہیں ٹریبیونل میں تو تقریباً ہم 90% میں ہم گئے جہاں ہم ہارے ہوئے ہیں. کیونکہ آپ جانتے ہیں، آپ اس علاقے سے ہیں، اسلام آباد میں کس نے جیتا ہے؟ مطلب اس میں کوئی شک نہیں ہے. ان کو خود بھی پتا ہے اور ان کی بیوی بچوں کو بھی پتا ہے کہ یہ جو ہے ناجائز طور پر اسمبلی میں بیٹھے ہیں، اور اس کے باوجود جو ہے نا ٹائی شائی اور کوٹ پوٹ پہن کے جو ہے حلف اٹھایا ہے. ان کے اندر کوئی ضمیر اور کوئی اس کا شرم حیا بھی نہیں ہے کہ کم از کم اتنا کرے. جس طرح کچھ لوگوں نے آپس دی مرمان صاحب نے کہا کہ میں نہیں منتخب تھا، میں نہیں جانا چاہتا. اس نے تو اس جمہوریت کو جتنا نقصان اس الیکشن نے پہنچایا ہے شاید کبھی نہیں ہوا. اور جو یہ الیکشن کمشنر ہیں، انہوں تو میرے خیال میں تاریخ میں اپنا نام ایسا کالا کر دیا ہے کہ اس کا نام جو ہے نا تاریخ میں جس طرح رکھا جائے گا. دیکھیں، یہ ملک تب آگے بڑھے گا جس طرح چکزئی صاحب نے کہا جب ملک میں قانون اور آئین ہوگی. ہم نے 8 کو بلایا ہے تمام لوگوں کو تاکہ ہم راستہ دکھائیں کہ اس ملک کو کیسے آگے بڑھا جا سکے. دیکھیں، بہت خوش آئندے. کم از کم سپریم کورٹ میں ہماری سنوائی ہوئی ہیں، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو یہ چاہ رہے تھے نا کہ کنسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ، شکر الحمدللہ کو کم از کم اس کی اس سے تو ہوا نکل گئی. اور جب حقیقت آئے گا، مجھے امید ہے عدالتیں اگر اس طرح فیصلہ کریں گے تو بہت جلد تحریک انصاف جو ہے نا حکومت میں آئے گی انشاءاللہ. امریکی سفیر سے ملاقات میں کیا باتیں ڈسکس ہوئی ہیں؟ کیا کوئی پیغام لے کر آئے ہیں؟ کیا تحریک انصاف کی کیا؟ نہیں، دیکھیں، امریکی سفیر آئے تھے اور وہ خود اپنی ریکویسٹ پہ آئے تھے. ہم تو سب کو ملیں گے، ہم دیگر ایمبیسیڈرز کو بھی ملیں گے. ہم نے جو اپنا نقطہ نظر تھا اس کے سامنے رکھا ہے، اور ہمارا بالکل واضح موقف ہے کہ ہم ایک آزاد خارجہ پالیسی چاہتے ہیں. ہم کسی طور پر اپنے ملک میں کسی کو مداخلت کی اجازت نہیں دیتے. ہم ایک آزاد قوم ہے، ایک ساورن قوم ہے، ایک ساورن قوم کی حیثیت سے ہم اپنی پالیسی جانے چلتے ہیں. تھینک یو. آپ نے شہباز حکومت کو مورد الزام ٹھہرایا، تو کیا آپ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ انوار اللہ کاکڑ جو نگران پرائم منسٹر ہیں وہ بھی اس میں انوالو تھے، یا ان کے خلاف بھی ہاتھ ڈالا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، اس میں کافی لوگ انوالو ہیں. یعنی کتنا ظلم ہے
کہ ایک طرف آ کے ایک پائی کے لیے جو ہے نا خیرات مانگتے ہیں اور پھر جو ہے نا آپ بلین ڈالر کا جو ہے گندم جو ہے نا وہ ایکسپورٹ کرواتے ہیں اور پھر بھی وہ گندم جو اس کی کوالٹی بھی ٹھیک نہیں ہے. آپ اپنے کسانوں کو جس طرح رلا رہے ہیں, جس طرح کسان جو ہے نا اس وقت برے حال میں ہیں, مجھے بتائیں اس کے بعد آئندہ سال کون گندم کاشت کرے گا؟ اس کے پاس تو کیپیسٹی نہیں ہوگی. مجھے تو ڈر یہ ہے کہ آئندہ سال تو یہ وہاں کہاں آ جائے گا, کیونکہ لوگوں کے پاس کھانے کے لیے جو ہے نا گندم اویلیبل نہیں ہوگا. یہ ہم سب کی رسپانسبلٹی ہے کہ چونکہ اس حکومت کے پاس مارل اتھارٹی نہیں ہے, اس حکومت کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے, تو اس کے پاس یہ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں یہ اپنے لوگوں کو نوازنے کے لیے کر رہے ہیں. ہم روکیں گے انشاءاللہ ان کو, ہم ان کے خلاف ڈٹ کے کھڑے ہوں گے. ہم اس عوام کی اور پاکستان کی عوام کی نمائندگی کریں گے, اور اگر ان کا خیال یہ ہے کہ ہم کو اس سے ڈریں گے, نہ اس سے ڈریں گے نہ اس سے پیچھے اٹھیں گے. جی بس ہو گیا.